पेशावर के अंदर भी, वजीरिस्तान में भी ये जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, एम्बुशेस हो रही हैं, उसमें एक शिद्दत सी आ गई है। इमरान खान पिछले 24 घंटे में उनकी मीडिया से बात भी हुई, एहतजाज का ऐलान मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को दे दिया है, निज़ाम हमारे सामने तश्कील दिया गया है, इसमें कौन अहम किरदार है, फॉरेन जाके या बाहर मुल्क जाके जो भी असाइलम लेता है उसको नए पासपोर्ट इशू नहीं होंगे, क्योंकि IMF प्लान के अंदर इस मुल्क की कमर तोड़ने की सब तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। इतनी बड़ी काबीना, शक्लें इन लोगों की आप देख लें, कितनी उम्मीद आप इन लोगों से लेकर रख सकते हैं। अब निज़ाम ऐसी सिचुएशन में, इन सर्कमस्टेंसेस में, इन हालात में ऐसे कैसे चल सकता है? इमरान खान ने आखिरकार एहतजाज का ऐलान कर दिया। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। प्रोग्राम शुरू करते हैं। कार्रवाई जो हो रही है दहशतगर्दों के खिलाफ लकी मरवत के एरिया में, खैबर पख्तूनख्वा में, और वहां पे खबरें आ रही हैं कि बहुत से गर्दों को खत्म कर दिया गया है, मार दिया गया है। कई दिन हो गए, एक्चुअली कई माह हो गए कि लकी मरवत का एरिया और इसके इर्द गिर्द जो इलाके हैं, नॉट जस्ट हियर बट पेशावर के अंदर भी, वजीरिस्तान में भी ये जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, एम्बुशेस हो रही हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ, अस्करी एहलकारों के खिलाफ, उसमें एक शिद्दत सी आ गई है इस साल। हम अगर बात करें तो इस साल तकरीबन 200 से 250 के करीब ऑफिशियली ये बातें हो रही हैं कि 250 के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार जहां भाग हो गए हैं। और इसके अंदर एक्चुअली ना सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस कह रहे हैं कि 281 के करीब ऑफिशियली लोग अभी तक पहले 3 माह के अंदर इस साल के शहीद हुए हैं, जहां भाग हुए हैं दहशतगर्द हमलों में। टोटली तकरीबन 500 के लगभग पहले 3 माह के ये फिगर्स हैं। और हम जानते हैं कि ये जो कार्रवाइयां हो रही हैं 3 माह के बाद इनमें और शिद्दत आई थी। तो मेरा जो अंदाजा है कि तकरीबन 500 के करीब सिक्योरिटी एहलकार इस साल मारे गए हैं। लास्ट ईयर तकरीबन 500 सिक्योरिटी एहलकार ऑफिशियली मारे गए थे, 500 सिविलियंस मारे गए थे दहशतगर्द हमलों के अंदर। तो 3 माह के जो रेट्स हैं उसके अंदर ऑलरेडी वो सताएं तकरीबन हम अचीव कर चुके हैं मेरे ख्याल से। यहां तक कि ऑफिशियली उन 3 माह के बाद, मार्च के बाद कोई फिगर्स की टैली नहीं हुई, मगर हम जानते हैं कि अगर हम खुद ही टैली करना शुरू करें कि 3 लोग इधर मरे, 5 लोग उधर मरे, अभी 7 लोग कुछ दिन पहले लकी मरवत में मरे, तो ये डेथ टोल राइज हो रहा है। और वो इसलिए हो रहा है, इसकी वजूहत मैंने आपको पहले बता दी है पहले वाले प्रोग्राम के अंदर, कि आपका सिक्योरिटी सर्विसेज का फोकस सिक्योरिंग बॉर्डर्स के ऊपर नहीं है, सिक्योरिटी के ऊपर नहीं है, सिक्योरिंग देयर ओन फ्यूचर के ऊपर है। और अब लग रहा है कि इस सिचुएशन में और शायद तेजी आने का, यानी ये जो डायनामिक चल रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस का फोकस सिक्योरिटी से हटके इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे ज्यादा अगर हो रहा है, तो वो और इंक्रीज होने वाला है। क्यों? जैसा मैंने प्रोग्राम के शुरू में बताया, इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कन्विक्टेड कह लें आप, जेल्ड कह लें आप, बहुत सारी चीजें अप्लाई होती हैं, और अपना यानी कंटेस्ट भी कर रहे हैं वो, और केसेस को उन्होंने ऐलान कर दिया है। पिछले 24 घंटे में उनकी मीडिया से बात भी हुई, ऑब्वियसली बातें हो रही हैं, केसेस चल रहे हैं, अडियाला जेल के अंदर भी हैं वो। तो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि एहतजाज का ऐलान मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को दे दिया है। गर्मियां सर पे आ गई हैं, गर्मियां तो चल रही हैं, अब इन गर्मियों में एहतजाज भी करना होगा आपको। और क्यों ना, क्योंकि जिस रफ्तार से ये मिलिट्री जुंता, जिसके अब किरदार हमारे सामने वाजे हो गए हैं, हमें पता है कि ये वो कौन कौन लोग हैं जो इसका हिस्से, यानी दिल कहाँ है, दिमाग कहाँ है, धड़ कहाँ है, बाल कहाँ है, बूट पॉलिश कहाँ है। हम सब जानते हैं कि ये जो निज़ाम हमारे सामने तश्कील दिया गया है, इसमें कौन अहम किरदार हैं, वो क्या क्या चीजें कर रहे हैं। अहम किरदार शहबाज शरीफ साहब एक चेहरा हैं, एक उस रजीम का चेहरा है जो चले, यानी चेहरे तो इंसान, अगर आपके पास ऑप्शन हो यार फेस प्लांट करना है, तुमने ट्रांसप्लांट कराना है,
تو چہرہ تو کم سے کم اچھا لگا لو. مگر اچھے چہروں کی کمی ہے نا, کیونکہ آپ کے پاس دیکھیں کون کون سے چہرے ہیں. پہلا چہرہ ہے شہباز شریف کا, دوسرا چہرہ ہے محسن نقوی کا. اور محسن نقوی صاحب سے لے کے باتیں ہم کر رہے ہیں. اب تو یہ اعلان کر دیا ہے منسٹری, انٹیریئر منسٹری نے. اس میں تھوڑا اس اعلان پہ تھوڑا کنفلکٹڈ ہوں, کیونکہ اگر ٹیکنیکلی اگر آپ اسائلم باہر کسی بھی ملک کے اندر لیتے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو میرے پاس ایگزسٹنگ میری سٹیزن شپ ہے یا پاسپورٹ ہے اس سے مجھے خطرات ہیں, اس کو ہولڈ کرنے میں یا مجھے واپس اس ملک جانے میں خطرات ہیں, اس لیے میں اپنی نئی زندگی ایک نئے ملک میں اسائلم لے کے چلانا چاہتا ہوں. اور اگر ایک بار مجھے اسائلم مل گیا, اور میرے دوست ہیں ایسے بہت سارے جنہوں نے اسائلم سیک کیا اور ممالک میں, اور وہ کبھی پاکستان واپس نہیں گئے. کینیڈا میں بھی کیا ان لوگوں نے, یا امریکہ میں بھی کیا, وہ واپس پاکستان نہیں گئے. اچھا, مجھے نہیں پتا کہ پاکستانی پاسپورٹ اگر آپ اسائلم سیک کریں تو آپ لے سکتے ہیں, اپلائی کر سکتے ہیں اس کے لیے, رینیول کے لیے, واٹ ایور. اب ایک انٹیریئر منسٹری کی پوزیشن آ گئی ہے کہ فورن جا کے یا باہر ملک جا کے جو بھی اسائلم لیتا ہے اس کو نئے پاسپورٹ ایشو نہیں ہوں گے, ان کو پاسپورٹ ایشو کرنا بالکل رک جائے گا. میں تھوڑا ڈائیورس کر رہا ہوں. عمران خان کی کال آبویسلی زیادہ امپورٹنٹ ہے. محسن نقوی سے بات چھڑی تھی. اس رجیم, اس نظام کے پاس جو کھڑے ہونے کی, منہ دکھانے کی گنجائش نہیں ہے, وہ اب پاسپورٹ کینسل کرا رہے ہیں اسائلم سیکرز کے. غلط ڈیسیجن شاید نہیں ہے, صحیح بھی ہو سکتے ہیں, مجھے نہیں پتا, یہ ماہرین کے اوپر چھوڑ دیں. مگر جو بھی ڈیسیجن حکومت لیتی ہے یا یہ نظام لیتا ہے, یہ مل جنتا لیتی ہے, اس کے کوئی لیگل معنی نہیں ہے میرے خیال سے, کیونکہ یہ ایک لیگلی امپوز ڈسپوزیشن ہے پاکستان کے اوپر. اور ایسی ڈسپوزیشن نے جو کچھ کیا ہے, کر رہی ہے, ویٹ سکینڈل ہو گیا, تشدد ہو گیا, ڈریکونین لاز ہو گئیں, جس کے اندر اب یہ اینٹی ڈیفیمیشن بل بھی آ گیا ہے, انہی وجوہات کی وجہ سے اور ایک ٹارگٹنگ کی وجہ سے, ٹارگٹڈ اٹیک کی وجہ سے عمران خان نے فائنلی ایک احتجاج کی کال دے دی ہے. اب ایک ڈسکنیکٹ موجود ہے. عمران خان جو جیل کے اندر موجود ہیں, ان کے رابطے چل رہے ہیں اپنے لیڈرز کے ساتھ, لائرز کے ساتھ, میڈیا پرسنل کے ساتھ, مگر باہر آ کے ان باتوں کے اوپر, ان تفصیلوں کے اوپر, ان بیانات کے اوپر کیا عمل ہو رہا ہے. اور یہی ایک ڈسکنیکٹ ہم دیکھ رہے ہیں. سوشل میڈیا ٹیم جو ہے پی ٹی آئی کی, اس کو پی ٹی آئی کے اپنے لیڈرز نے ٹارگٹ کیا. اچھا, ریپیٹڈ کالز کے باوجود ایک ٹھنڈا کرنے کی, نظام چلانے کی چیزیں ہو رہی ہیں کے پی کے اندر. اچھا, میں اس چیز کے اوپر پہلے ہی بات کر چکا ہوں. شہریار آفریدی کے اوپر بھی بہت عرصہ جیل میں رکھا, بہت تشدد کیا گیا. محمد علی خان صاحب وہ باہر ہیں, ان کو بھی جیل میں رکھا گیا. یہ سب چیزیں, یہ لوگ جو ہیں, اب شندانہ گلزار کی بات کرتے ہیں, ایک پی ٹی آئی کے اندر ہی بہت ساری سٹرینز اور ایسی یعنی ڈویژنز کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا کی گئی ہے کہ جو بھی چیز اوپر سے یا عمران خان یا کچھ کہہ رہا ہے وہ پینیٹریٹ نہیں کر پا رہی. اور اسی لیے شاید فرسٹریشن پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی بہت عروج پہ ہے, بڑھ رہی ہے, کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی ایکشن ہو, کوئی سٹیپ لیا جائے, کوئی ایسی چیز کی جائے جو اس تشدد کو, اس ڈاؤنورڈ سلائڈ کو روک سکے. لیکن وہ چیزیں نہیں ہو رہی. اور اب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جیسے یہ آئی ایم ایف پلان یہ اناؤنس ہوگا, یہ احتجاج شروع ہو جائیں گے, کیونکہ آئی ایم ایف پلان کے اندر اس ملک کی کمر توڑنے کی سب تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. ٹیکسز انکریز ہو رہے ہیں, انکم ٹیکس کے اوپر 5 لاکھ روپے سے زیادہ اگر کوئی بندہ کما رہا ہے تو اس کے ٹیکسز 45% تک جانے کی بات ہو رہی ہے. یہ لوگ بیٹھ کے ایک کابینہ کی, فیڈرل کیبنٹ کی بڑی سی میٹنگ ہوئی, بہت بڑا ٹیبل تھا, پیچھے میرے ایک دوست ہی بیٹھے ہوئے تھے جو ابھی پی ایم او کے پریس سیکرٹری ہیں, عبدالاکبر صاحب, بڑے اچھے آدمی ہیں, بہت سال انہوں نے ترکی میں بھی گزارے, پریس آفیسر تھے وہ. خیر اینی ویز, یہ لوگ ہیں, اتنی بڑی کابینہ, شکلیں ان لوگوں کی آپ دیکھ لیں, آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. کتنی امید آپ ان لوگوں سے لے کے رکھ سکتے ہیں, ان لوگوں سے جن کو اپنی خود کے حالات نہیں پتا, خود کی امیدیں نہیں پتا, ان کو یہ نہیں پتا کہ آرڈر کہاں سے آئے گا, جو آرڈر دے رہے ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ ان کا آرڈر کہاں سے آئے گا. تو یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں اس وقت. اور عمران خان کا احتجاج کا اعلان ہو گیا ہے. کیا احتجاج ہوگا نہیں ہوگا, ڈویژنز تو ویسے ہی چل رہی ہیں, روڈ بلاکس تو ویسے ہی ہیں,
فیشزم اپنے عروج پہ ہے, اینٹی ڈیفیمیشن بل بھی آ گیا ہے اب تو. خیر اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ بتائیں کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا ہو رہا ہے آپ کے ملک کے اندر؟ عمران خان کی کال کو کوئی آنسر کرے گا؟ کیسے کریں گے لوگ؟ کیا آپشنز بچے ہیں پاکستانیوں کے پاس؟ کامنٹ سیکشن کے اندر بتائیں. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.